जी, अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, आदाब, नमस्कार, जहाँ जहाँ पे हैं। अ, आज एक मुख्तसर सा एक सवाल आया था मुझे, कल एक दोस्त ने पूछा था और उन्होंने कहा था कि उन्हें मैं खैर पर्सनली तो जवाब दे चुका हूँ, लेकिन उन्होंने कहा था कि जी उन्हें कुरान और हदीस की रोशनी में इस्लाम में औरत की हुक्मरानी या सरबराह ममलिकत के तौर पे आप अगर कुरान और हदीस और सीरत नबवी और सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोशनी में अगर आप इसका जवाब दे दें तो उनके लिए बहुत आसानी हो जाएगी, क्योंकि मुख्तलिफ मुतजाद राय आपको मिलती हैं। और ख़ुसूसन ये मामला उस वक्त ज़्यादा पब्लिक लाइमलाइट में आया था, या अवाम में उस वक्त इसके बारे में काफ़ी शकूक व शुबहात पाए जाते थे, जब 1988 में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की चेयरपर्सन मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो पाकिस्तान की पहली पाकिस्तान के इस्लामी दुनिया की पहली खातून वज़ीर आज़म बनी थी। तो उस वक्त काफ़ी एक उलेमा इकराम ने उनके ऊपर फतवे जारी किए थे कि जी इस्लाम में औरत की सरबराही का कोई तसव्वुर नहीं। तो इस बारे में इस्लाम और कुरान और अहादीस क्या कहती हैं? अच्छा, इससे पहले कि जी मैं इस बात का जवाब दूं, मैं पहली बात बिल्कुल क्लियरली वाज़े कर देना चाहता हूं कि जी मैं इसका जवाब बिल्कुल ऑनेस्टली दूंगा और अपने उस इल्म की या मालूमात की मदद से दूंगा जो कि मैंने पढ़ रखी हैं। और इस बारे में मैं कि कोई किसी लगी लपटी से या कोई अपनी बायस नहीं कहूंगा कि जी जिसमें इस्लाम को बुरा भला कहा जाए, या एनीथिंग लाइक एन अपोलोजिस्ट वुड से कि नहीं जी ये इंटरप्रिटेशन सही नहीं है, ये इंटरप्रिटेशन ठीक नहीं है, ये तर्जुमा ठीक है, ये तर्जुमा ठीक नहीं है। तो मैं आपसे वही बातें करूंगा जो कि अ, बिल्कुल हमें कुरान और हदीस और उलमा इकराम से वाज़े तौर पे मिलती हैं। तो सवाल आया था जी कि इस्लाम में औरत की हुक्मरानी जायज़ है या नाजायज़? जवाब कुरान और सुन्नत और अहादीस नबवी की रोशनी में दें। क्वेश्चन इज इट परमिसिबल फॉर अ वुमन टू बी द हेड ऑफ अ स्टेट इन इस्लाम? प्लीज आंसर इन द लाइट ऑफ कुरान सुन्ना एंड हदीस। सो देख बेसिकली जो इसका मंबा है, या जो जिस बात पे इस बात को क्या कहते हैं कि जिससे इसकी बहस शुरू हुई थी, तो सही बुखारी की एक हदीस है जो कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक से रवायत है, कि जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ला यफ्लिहुल कौमा वल्लौ अमरहुम उमरा। हदीस रसूल है, वो कौम हरगिज कामयाब नहीं होगी जिसने अपना हुक्मरान एक औरत को बनाया। ठीक है जी। इसके अलावा जो दूसरे मामलात हैं जिसमें सो बेसिकली मसला शुरू होता है यहाँ से कि मतलब क्वेश्चन इस बात को बनाया जाता है और उसके बाद मुख्तलिफ दूसरी अहादीस लाई जाती हैं या मुख्तलिफ ऐसे एग्जाम्पल्स लाई जाती हैं कि जी देखें तब तो ऐसा हुआ था, तो तब तो ऐसा हुआ था। क्योंकि इसके मुकाबले में एक जो दूसरी एक हदीस लाई जाती है वो ये लाई जाती है कि जिसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम से फरमाया कि जी ए लोग अपने दीन की निस्फ बातें हुमैरा यानी कि हजरत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से हासिल करो। तो इस बारे में उलमा इकराम और दीगर अहबाब क्या कहते हैं? तो देखें, इस्लाम में किसी भी मसले के शरई सबूत के लिए चार असूल हैं। देयर आर फोर बेसिक प्रिंसिपल्स ऑफ आई मीन इन इन इस्लाम, जिन्हें दलील के तौर पर पेश किया जाता है, जिनकी मदद से आप किसी भी मसले या उसका कोई भी आपको फतवा जब दिया जाता है तो उसकी बुनियाद चार बेसिक पिलर्स होते हैं, जिसमें पहला आपका सबसे अहम जो है वो कुरान करीम है, दूसरा सुन्नत नबवी है, और तीसरा अजमाए उम्मत है, और उसके बाद फिर आपका इज्तिहाद और क़यास आ जाता है। चलें अब हम इनको एक एक करके देखते हैं कि जी इस हदीस की रोशनी में कुरान करीम क्या कहता है। तो अल्लाह ताला ने कुरान करीम में बहुत से मकामात पर मर्द और औरत के दरमियान हकूक और फ़राइज़ की इस तकसीम को बड़ी अच्छे तरीके से वाज़े किया है, और इन सब आयात में इस बात को हतमी और मंतकी और लॉजिकल कंक्लूजन पे पहुंचाया है कि जी मर्द जो है ना डेफिनेटली इट्स सुपीरियर देन अ वुमेन। आई एम नॉट सेइंग कि दिस इज माय पॉइंट ऑफ व्यू, आई एम जस्ट बीइंग वेरी क्लियर दैट दिस इज व्हाट इज प्रूवन फ्रॉम कुरान एंड हदीस। मैं अगेन कह रहा हूँ कि ये मैं अपनी बात नहीं कर रहा, मैं वही आपको बात करूंगा जो कि कुरान और हदीस से साबित है।
لیکن ہم اس میں دو آیات تو بہت سی ہیں، لیکن اس میں ہم دو اس کا آیات کا بیسکلی حوالہ دیں گے کہ جس میں ایک کہا جاتا ہے کہ جی یا کہ جی وہ ما ارسلناک من قبلکم الا رجال نوحی الیہم، اور ہم نے آپ سے قبل رسول بنا کر نہیں بھیجا مگر صرف مردوں کو جن کی طرف ہم وہی بھیجتے ہیں. کہ اگر آپ جو روایات میں آتا ہے کہ جی 1,24,000 پیغمبر جو اس دنیا میں آئے، ان میں سے کسی ایک عورت کو بھی کوئی ایک بھی عورت نہیں تھی. اب آپ کہیں گے کہ جی حضرت مریم علیہ السلام کیا تھیں؟ تو حضرت مریم علیہ السلام ایک پیغمبر کی والدہ تو تھیں، لیکن انہیں کبھی بھی ڈکلیئر نہیں کیا گیا کہ جی وہ ایک رسول تھیں، کیونکہ رسول یا پیغمبر ہونے کا مطلب ہے کہ جی وہ اللہ تعالیٰ کا ایک نائب ہے، اور وہ اس وقت زمین پہ جو بھی شرعی احکام ہیں وہ اس سے ہی وہ ان کو لیڈ کر رہا ہے. ہی از دا رولر. اس لیے جب نبی صرف اور صرف مرد آتے ہیں تو آپ دیکھیں کہ ان کی سربراہی بھی پھر مردوں میں ہی رہے گی. دوسری جگہ پہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جی الرجال قوامون علی الناس بما فضل اللہ بعضهم علی بعض، کہ مرد حکمران ہیں عورتوں پر اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے ان میں سے بعض کو بعض پر فضیلت دی ہے. کہ جی the men are the ruler and some men are better than the other men amongst them. یہاں پہ آپ دیکھ لیجئے کہ اس آیت میں جو تشریح ہے، اس کو اگر تھوڑا سا بھی ترجمہ کریں تو جہاں پہ معاملہ آ جائے عورتوں اور مردوں کا مشترکہ معاملہ ہو، وہاں حکمرانی عورتوں کے حصے میں ہی آئے گی. اور یہی وہ فضیلت ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے مرد کو عورت پر حکمرانی عطا فرمائی. اور پھر بعد میں آپ اس میں دیگر آیات اگر دیکھیں جس میں عورت کی گواہی آدی اس کو پھر کچھ لوگ کہیں گے جی کہ اس کا جو گواہی ہے وہ ان معاملات میں ہے، ان معاملات میں نہیں، چلے اس کو چھوڑ دیتے ہیں. پھر اس کا وراثت میں حق آدھا اور دیگر معاملات اس میں شامل ہیں. اچھا جی، پھر حدیث نبوی کی طرف آ جاتے ہیں. یہ کہ اس کے بارے میں مطلب اس کی اگر تفسیر میں آپ ان آیات کی جائیں گے یا دیگر آیات جن میں مرد کو کلیئرلی عورت کے اوپر جو ہے وہ برتری دی گئی ہے، تو اس کی وجہ سے آپ تفسیر ابن کثیر پڑھ لیں یا دوسری احادیث پڑھ لیں گے یا اور تو امام حافظ ابن کثیر اس میں لکھتے ہیں کہ جی اسی وجہ سے نبوت مردوں کے ساتھ مخصوص ہے اور اسی حکومت اور قضاء کا منصب بھی انہی کے لیے خاص ہے. حافظ ابن کثیر کے علاوہ اگر آپ امام راضی کی تفسیر کبیر پڑھ لیں، امام قرطبی کو پڑھ لیں، علامہ سید محمود الوسی کو پڑھ لیں، قاضی ثناء اللہ پانی پتی کو پڑھ لیں، اور اس کے علاوہ بھی آپ کسی بھی مفسر کو بھی اگر پڑھیں گے تو کم و بیش سب نے عورت کی حکمرانی کے ایبسنس آف ایویڈنس کو اس سے ہی ثابت کیا ہے. رائٹ. تو اب دوسرا جو ہے اس میں اگر قرآن سے کوئی چیز ہمیں واضح ایک تو ہو گئی، اگر فرض کریں کہ واضح نہ ہوتی ہو تو ہم پھر دیکھتے ہیں کہ جی دوسرا اصول جو آ جاتا ہے کہ وہ حدیث رسول میں کیا ہے. تو جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت سے ارشادات میں اس امر کی وضاحت کی ہے کہ جی عورت کی حکمرانی نہ صرف عدم فلاح مطلب ایبسینس آف ویلفیئر بٹ رادر دین اٹ ول بی اے ڈسٹرکشن اور اٹ ول بی اے کاز آف ڈسٹرکشن، جبکہ یہ مردوں کے لیے یہ موت سے بدتر ہے کہ وہ کسی عورت کی حکمرانی میں زندہ رہیں. امام بخاری کتاب المغازی میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اس بات کی خبر پہنچی کہ فارس کے لوگوں نے کسرا کی بیٹی کو اپنا حکمران بنایا ہے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہی حدیث جو ہم نے اوپر بیان کی کہ جی وہ قوم ہرگز کامیاب نہ ہوگی جس نے اپنا حکمران عورت کو بنایا. پھر حضرت ابو ہریرہ سے ایک روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو کہ ترمذی شریف کی میرا خیال ہے جلد دوم صفحہ نمبر 52 یا 56 ترمذی کی حدیث ہے. جو تمہارے حکمران تم میں سے اچھے لوگ ہوں، تمہارے مالدار سخی ہوں اور تمہارے معاملات باہمی مشورہ سے طے پائیں، تمہارے لیے زمین کی پشت اس کے پیٹ سے بہتر، اور تمہارے حکمران تم میں سے برے لوگ ہوں، تمہارے مالدار بخیل ہوں اور تمہارے معاملات عورتوں کے سپرد ہو جائیں، تو تمہارے لیے زمین کا پیٹ اس کی پشت سے بہتر ہے. مطلب کہ تمہارے لیے زمین کے اوپر چلنے سے زمین کے اندر چلے جانا بہتر ہے، یعنی تمہارے لیے زندہ رہنے سے بہتر ہے کہ تم مر جاؤ اگر تم عورت کی حکمرانی میں رہ رہے ہو. اسی طرح سے امام حاکم نے حضرت ابوبکر صدیق سے ایک روایت نقل کی، اس کو امام ذہبی نے بھی صحیح تسلیم کیا ہے. اور
कहते हैं कि जी एक लश्कर मुसलमानों का लश्कर एक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मतलब एक लश्कर मुसलमानों का नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ, और वो उस वक्त किसी छोटी मोटी लड़ाई से या जंग से वापस आ रहे थे, और अब आके अपनी उन्होंने जी विक्ट्री को रिपोर्ट किया। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि जी आप कैसे जीते और कैसे नहीं जीते, और उनके जो आपके दुश्मन थे वो कैसे हारे थे, तो क्या वजूहात थी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया गया कि जी कुफार के लश्कर की क़यादत जो है वो एक खातून कर रही थी, तो जिस पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हलकतुर रिजाल व इन अताअतुन निसा, और मर्द जब औरत की अताअत कबूल करेंगे तो हलाकत में ही पड़ेंगे। ये मुस्तदरक हाकिम में इसकी रवायत मिलती है। उसके बाद आप अलामा बिन अल हजर में अलामा इब्न हिजर अल तोहेमी जो हैं वो हजरत अबू बकर सिद्दीक से रवायत नकल करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में मलका सबा बिल्कीस का एक दफा जिक्र हुआ, तो आ हजरत ने फरमाया कि अल्लाह ताला उस कौम को पाकीज़गी अता नहीं फरमाते जिसकी क़यादत औरत कर रही हो। इस तरह से आपको मतवातर ये अहादीस मिलती हैं अहले तशीह की। इसमें हम आप देख लें कि इसमें इमाम अहमद बिन हम्बल, इमाम मालिक, इमाम अबू हनीफा, इमाम शाफी, सारे के सारे इसमें आपको एक ही पॉइंट ऑफ व्यू से मिल रहे हैं। फिर आप अहले तशीह की जो मुख्तलिफ किताबें अगर आप पढ़ें, मारूफ किताब जो है मुस्तदरक और-रसाइल, जिसमें अलहाज मिर्जा हुसैन नूरी तबरिसी की लिखी हुई है और कूम से शाया हुई थी, उसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक रिवायत नकल की गई कि जब अल्लाह ताला ने आदम हवा को जन्नत से निकलने का हुक्म दिया तो हजरत हवा को मुखातिब करते हुए कहा कि मैंने तुम्हें नाकिसुल अक्ल बनाया है। तो फिर आगे चल के है कि जी मैंने तुम औरतों में से कोई हाकिम नहीं बनाया और तुम में से किसी को नबी बनाकर भेजने का फैसला भी नहीं किया। यहाँ हाकिम नहीं बनाया का मानी ये होगा कि हाकिम बनने की इजाजत नहीं दी गई, क्योंकि जो औरतें किसी दौर में हाकिम बन गई हैं उनकी हैसियत वही होगी जो नबूवत का दावा करने वाली औरतों की होगी, यानी कि उनकी कोई शरई हैसियत नहीं है। इसके बाद काफी एक और है इसमें, बाद में अगर आप अजमाए उम्मत की अगर हम बात करें, जो कि कुरान और सुन्नत के बाद इसका एक दर्जा आता है, और 1400 साल से उम्मत मुस्लिमा का इसी पर इजमा और इत्तेफाक होता है कि औरत शरन हुक्मरान नहीं बन सकती। खुलफाए राशिदीन के दौर से देख लें तो आपको किसी खलीफा जो है वो कोई औरत नहीं नजर आती, तो इसको आप जो शरई अल्फाज हैं उसमें तवातर अमली कहते हैं। तो इसकी कभी भी आपको काबिल तवज्जो खिलाफ वर्जी नजर नहीं आती। हो सकता है कि कहीं इक्का दुक्का इसमें मामला आता हो, जैसे कि जी मिस्र में बनी अयूब खानदान की खातून जो हुक्मरान बन गई थी, उस वक्त बगदाद में खलीफा अबू जाफर मुस्तंसर बिल्ला की हुकूमत थी, तो उन्होंने ये वाकया मालूम होने पर उमरा के नाम तहरीरी पैगाम भेजा कि हमें बताओ अगर तुम्हारे मिस्र में हुक्मरानी के अहल मर्द बाकी नहीं रहे तो हम यहाँ से भेज देते हैं। क्या तुमने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये इरशाद नहीं सुना कि वो कौम कामयाब नहीं होगी जिसने अपना हुक्मरान औरत को बनाया। तो इस पैगाम के बाद उन खातून को जो है ना वो मनसब से हटा दिया गया था, और उनकी जगह सिपहसालार जो भी थे उनको उस वक्त का मिस्र का हुक्मरान बना दिया गया था। तो इसमें आप इब्ने अरबी जो कि एक सेकुलर आपको इमाम मिलते हैं वो देख लें, या इमाम वलीउल्लाह दहलवी को देख लें, इमाम हरमैन को देख लें, हाफिज इब्ने हज़म को देख लें, या डॉक्टर मुनीर अजलानी हमारे यहाँ हमारे टाइम के एक बड़े वो हैं। तो पाकिस्तान में तमाम मकातब फ़िक्र ने 1951 में कहा था कि जी औरत की सरबला औरत सॉरी हुकूमत की सरबराही के लिए मर्द की शर्त को लाजमी करार दिया गया था। 1951 का जो कॉन्स्टिट्यूशन था उसमें इसको क्लियरली मेंशन था। अब इसमें चौथा जो दर्जा होता है जिसमें आप किसी भी शरई पॉइंट ऑफ व्यू को इंटरप्रेट करते हैं, वो होता है इज्तिहादो कयास का। तो क्योंकि तो इसमें आप अगर फ़िक़ह हनफी की मुस्नद किताब दुर्र मुख्तार और उसकी शरह रद्दुल मुख्तार पढ़ लें, तो उसमें भी यही है कि जी औरत को हुक्मरानी के काम पर मुकर्रर करना जायज़ नहीं है। फ़िक़ह हनफी की किताब मजमू शरह अल मुहज़्ज़ब में भी लिखा है कि जी कज़ा का मनसब औरत के लिए जायज़ नहीं है। फ़िक़ह हम्बली की किताब जो है अल-मुग़न्नी में है कि औरत ना मुल्क की हाकिम बन सकती है, ना शहर की हाकिम बन सकती है, इसलिए कि जनाब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
کسی عورت کو مقرر نہ کیا، اور نہ ان کے خلفاء نے کسی کو مقرر کیا، اور نہ ہی ان کے بعد والوں نے قضاء یا حکمرانی کے کسی منصب پر کسی عورت کو فائز کیا۔ اور اگر اس کا کوئی جواز ہوتا تو یہ سارا زمانہ جو ہے اس سے خالی نہ ہوتا۔ تو اسے متواتر، ایک اس کی شرعی ٹرم ہوتی ہے، اسے متواتر عملی اس طرح سے کچھ کہتے ہیں۔ تو یہ اس پہ بہت بڑی وہ ہے، تواتر عملی کہتے ہیں جی، اس کو تواتر عملی کہتے ہیں۔ تو پھر اس کے بعد اگر آپ فقہ مالکی میں چلتے ہیں تو ان کی جو مستند کتاب ہے منہۃ الجلیل، اس میں عورت میں نماز کی امامت، اوروں کے درمیان، لوگوں کے درمیان فاصلے، اسلام کی حفاظت، حدود شریعہ کے نفاذ اور جہاد جیسے احکام کی بجاوری کے لیے شرائط بیان کرتے ہیں کہ جی ان سب منصبوں پر فائز ہونے کے لیے شرط ہے کہ جی آپ عادل ہو، مرد ہو، سمجھدار ہو، عالم ہو۔ فقہ ظاہری والے بھی اس میں لکھتے ہیں، اور اس میں کسی قسم کا اختلاف نہیں ہے کہ جی حکمرانی عورت کے لیے جائز نہیں ہے۔ اہل تشیع میں اگر آپ دیکھیں تو محقق استاد شیخ جعفر السبحانی لکھتے ہیں کہ امامیہ مکتب فکر کے تمام علماء کے ثمر پر اجماع ہے کہ قضاء کا منصب عورت کے سپرد کرنا جائز نہیں ہے، اگرچہ اس میں باقی تمام شرائط بھی پائی جاتی ہوں۔ تو دس از ناٹ ایکسیپٹیبل فار ہر ٹو ہیڈ آف دا اسٹیٹ۔ تو یہاں پہ تو ہم نے اس کو دیکھ لیا کہ جی یہ تین یا چار جو اسلامی پلرز ہیں جس کے تحت آپ کسی بھی مسئلے کی انٹرپریٹیشن کر سکتے ہیں، کسی بھی پرابلم کو آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو ان چاروں نے تو یہی کہا ہے کہ جی a woman is not allowed to be a head of state or even a head of a city or yeah۔ تو آگے اگر چلیں ہم تو اس میں آپ کو مختلف جو دلائل، پھر کچھ لوگ جو اس کے مخالف دلائل دیتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ جی حضرت عائشہ نے جنگ جمل میں حضرت علی کے خلاف جو ہے وہ جنگ جو ہے وہ اس کی سربراہی کی تھی، لیڈ کیا تھا، رائٹ۔ پھر اس میں وہ ملکہ سبا کے بارے میں کہتے ہیں کہ جو قرآن میں سے استدلال ہے۔ پھر وہ مولانا مودودی کے وقت میں وہ جو کہتے ہیں کہ جو ان کا پولیٹیکل پوائنٹ آف ویو تھا جو فاطمہ جناح کے حوالے سے تھا۔ تو ہم ان کو بھی ایک ایک کر کے دیکھتے ہیں بعد میں، مطلب اس کی بات بہت لمبی ہو جائے گی، تو میرا خیال تھا کہ میں اس کو 15 سے 20 منٹ میں سمیٹ دوں گا۔ تو جنگ جمل میں جب حضرت عائشہ جو حضرت عثمان کے قتل کا بدلہ لینا چاہتی تھیں تو حضرت علی کے خلاف وہ جنگ کے لیے نکلی ہیں، تو کئی ایک صحابہ کرام نے، جو ہم نے حدیث اوپر بیان کی تھی کہ وہ قوم کبھی فلاح نہیں پائے گی بلکہ ہلاکت کا شکار ہوگی جس کی سربراہی ایک عورت کرے گی، تو اس حدیث کو جواز بناتے ہوئے کہ یہ ایک صحابہ کرام نے حضرت عائشہ کا ساتھ نہیں دیا تھا، لیکن کچھ اصحاب ان کے ساتھ بھی تھے۔ تو حضرت عائشہ اگر جنگ میں، آپ اس کو لاجیکلی دیکھیں، اگر جنگ میں وہ لیڈ کر رہی ہیں تو اس کا مطلب مقصد کیا تھے؟ اس کا مقصد یہ تھا کہ جی حضرت علی کو مجبور کیا جائے ون وے اور دی ادر وے، ایک طریقے سے یا دوسرے طریقے سے، کہ یا تو انہیں اس قدر مجبور کیا جائے کہ جی وہ عثمان کے قتل کا بدلہ لیں، یا پھر خلافت ان سے لے کر کسی ایسے شخص کو سونپ دی جائے جو کہ عثمان کے قتل کا بدلہ لے۔ اور حضرت عائشہ کی اس میں کبھی بھی ایسا ان کا انٹینشن نہیں تھی کہ جی وہ خلیفہ وقت بننا چاہتی تھی، کیونکہ خلیفہ وقت اس پہلے 3 یا چوتھے خلیفے میں کوئی بھی مرد نہیں تھا، اور جس کا ہم نے اوپر سے تعویل بھی آپ کو دی اور اس کی دلائل بھی دیے۔ تو حضرت عائشہ لیڈنگ اے وار ڈز ناٹ مین کہ جی شی وانٹڈ ٹو بی اے کیلف، اینڈ دین جنگ جب ختم ہو گئی تو اس کے بعد حضرت عائشہ سے بارے میں کہا جاتا ہے کہ جی وہ تمام عمر اپنے اس حرکت پہ نادم رہیں، اور she always regretted that act، right۔ اب دوسرا جو اس میں آ جاتا ہے کہ جی والی سبا، جو ملکہ سبا جس کو بلقیس بھی کہتے ہیں حضرت سلمان کے دور میں، جس کا ایک لمبا اور مفصل حال جو ہے قرآن کریم میں بیان کیا گیا ہے۔ تو آپ دیکھیں کہ جو وہ ایک بہت بڑی ملکہ تھیں، بہت بڑی ریاست کی وہ سربراہ تھیں، لیکن she was an infidel first, she was not a ruler of a Islamic state، وہ ایک اسلامک ریاست کی سربراہ نہیں تھی، ایک وہ کافر ریاست کی سربراہ تھی۔ اور دوسرا یہ کہ جب حضرت سلمان نے انہیں کہا کہ جی اپنی حکومت چھوڑ دو، تو بغیر کسی ریزسٹنس کے، بغیر کسی اپوزیشن کے she accepted it and she I mean surrendered، یا۔ تو اگر ملکہ سبا کے واقعے کو آپ دلیل بنائیں تو پھر تو قرآن کریم میں کئی جگہ پہ جب دوسرے قصص بتائے جا رہے ہیں، قصاص
قصے بتائے جا رہے ہیں یا کہانیاں آپ کو بتائی جا رہی ہیں پرانی قوموں کی یا پرانی امتوں کی، تو وہ قرآن ان کو صرف نریٹ کر رہا ہے. اٹ ڈز ناٹ امپلیکیٹ کہ جی آپ کو بھی ایسے ہی کرنا ہے. فار ایگزامپل آپ اگر سورہ یوسف دیکھیں تو حضرت زلیخا جو کہ اس وقت شادی شدہ تھی عزیز مصر کے ساتھ، اور وہ اپنے غلام کے ساتھ اس کے حسن، حضرت یوسف کی حسن کتاب نہ لاتے ہوئے ان کے عشق میں گرفتار ہوتی ہیں. تو اس کا یہ دلیل نہیں ہے کہ جی ہر شادی شدہ عورت جو ہے وہ کسی بھی مرد کے حسن کتاب نہ لاتے اس کے عشق میں گرفتار ہو سکتی ہے. دس از ناٹ اے ایگزامپل، دس از جسٹ اے نریشن کہ جی اس طرح سے ہوا تھا. وہ ہمارے لیے ایک کیا کہہ سکتے ہیں اسے آپ، مشعل راہ نہیں ہے. وہ ہمارے لیے کوئی ایسا استدلال نہیں ہے کہ جی ہمیں اسی راستے کو فالو کرنا ہے. تو یہ بات ٹھیک نہیں ہے. اور اس کے بعد میں کچھ کیا کہتے ہیں احباب جو ہیں وہ حضرت سید ابو العلا مودودی کی جو پولیٹیکل پوائنٹ آف ویو تھا کہ جس میں انہوں نے جنرل ایوب کے خلاف فاطمہ جناح کے موقف کی حمایت کی تھی، تو اس سلسلے میں اگر آپ دیکھیں تو آپ کو مولانا شفیع کا اسی وقت کا ایک فتویٰ مل جاتا ہے. لیکن حضرت فاطمہ جناح سے پہلے ایک کوئی حافظ صاحب تھے، ان کو اس کی سربراہی کا کہا گیا تھا، لیکن پھر ایوب نے ان کو پکڑ کر جیل میں ڈال دیا. تو اس کے بعد حضرت محترمہ فاطمہ جناح ہی ایک ایسی فگر تھیں جو کہ she could have been a proper opposite candidate to جنرل ایوب. تو اس میں جو فتویٰ آتا ہے مولانا شفیع کا، وہ یہ آتا ہے کہ جی اگر آپ کے پاس دو برائیاں ہوں تو اس میں سے ایسی برائی کو چوز کرو جو کہ چھوٹی ہو. if you are presented with two evils then you have no other option, then you are obliged to choose the smaller evil. یا تو اب یہ بات تو بہت لمبی ہو جائے گی، لیکن اب 20 منٹ سے اوپر بات بن رہی ہے، تو اس لیے میں اس کو ختم کر. تو اگر آپ اس کو مزید پڑھنا چاہتے ہیں تو یہ آپ سکرین پہ دیکھ سکتے ہیں کہ جی آپ عورت کی سربراہی از شیخ القرآن مولانا گوہر رحمان جمعیت الاتحاد العلماء پاکستان، دوسری کتاب جو عورت کی سربراہی کا مسئلہ اور شبہات و مغالطات کا ایک جائزہ، جو کہ حافظ صلاح الدین یوسف صاحب کا مشیر وفاقی شرعی عدالت پاکستان دارالدعوہ سلفیہ نے اس کو شائع کیا، شیش محل روڈ لاہور پاکستان سے مل سکتی ہے. تیسری جو کتاب ہے وہ عورت کی سربراہی کا اسلام میں کوئی تصور نہیں، تحریر ہے جی فضل الرحمان بن محمد صاحب کی، جو ایم اے اسلامیات، ایم اے عربی میں گولڈ میڈلسٹ اور شریعت کورس جامعہ الازہر القاہرہ مصر سے کر رکھے ہیں. اس کو ناشر جو ہیں، اس کے جو پبلشر ہیں وہ انجمن اہل حدیث مسجد مبارک اسلامیہ کالج ریلوے روڈ لاہور پاکستان میں ہیں. تو اسی پہ بات ختم کرتے ہیں. تو اگر if you ask my point of view again, so I would say کہ جی اسلام does not allow women to be head of a state. تو یہ تو تھی قرآن و حدیث کی صورت میں بات. اب جو اپولوجسٹ حضرات ہیں وہ آپ کو مختلف مثالیں بھی دیں گے جو کہ ہم نے اوپر ایک ایک کر کے ڈی بنک کی. تو یہ تو ہے جی اسلام کا پوائنٹ آف ویو. And as I was clear earlier, this is the Islamic point of view which I do not subscribe, which I do not personally like, but this is how it is. تو میں نے آپ کے سامنے قرآن و حدیث اور باقی جو 4 پلر ہیں ان کی روشنی میں، جس میں اجماع امت، قیاس اور اجتہاد اور یہ اور وہ اور پھر قرآن آیات پلانٹم کا کو ملا کے آپ کے سامنے بات کھول کے رکھ دی. تو آگے آپ کی مرضی ہے جی. بہت شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ. اور پلیز یہ میرے جو یوٹیوب کا چینل ہے اسے سبسکرائب ضرور کیجیے گا. تھینک یو ویری مچ. خدا حافظ.